جین صاحب، وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے کہا کہ 9/11 کے بعد امریکہ کا اتحادی بننا پاکستان کی ایک سنگین غلطی تھی، آپ کے نزدیک یہ ایک سنگین غلطی تھی یا وقت کی ضرورت؟ دیکھیے، یہ آج ہم پیچھے مڑ کے جب حالات کو دیکھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سنگین غلطی تھی، صحیح. لیکن جب یہ فیصلہ کے وقت ہوتا ہے، جب آپ کے اوپر کوئی مسئلہ آتا ہے، آپ نے اس کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے، تو اس وقت عموماً آپ کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ آگے حالات کیسے جائیں گے، صورتحال کیا رخ اختیار کر جائے گی.